أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. وعليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما. آمين. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب تک ہم اس دنیا میں زندہ رہیں قرآن سے ہمارا ناطہ نہ ٹوٹے، آپ کے کلام سے ہمارا ناطہ نہ ٹوٹے، وہ محبت اور عقیدت اور جو سمجھ کی باتیں، حکمت کی باتیں ہم آپ کے کلام سے سیکھتے ہیں اور جو گائیڈنس اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ نے دی ہے ہم کو، اس سے ہمارا تعلق نہ ختم ہو اور اس یہ تار جڑ ہی رہے، کیونکہ پھر اس سے انسان ٹھوکریں کھانے سے بچ جاتا ہے. اب ہم سورہ بقرہ پڑھ رہے ہیں اور سورہ بقرہ میں ابھی تک ہم یہودیوں کی عادات، اتوار، کس طریقے سے انہوں نے رسولوں کے ساتھ بیہیو کیا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیسے انکار کیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کون کون سے انعامات دیے تھے، اور انعامات اور معجزے ملنے کے باوجود انہوں نے پھر وہی کام کیا جس سے ان کو منع کیا گیا تھا. تو ابھی ہم 101 تک پہنچے تھے، کافی عرصے کے بعد ہم کنٹینیو کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی کرے. تھوڑی سی پیچھے سے دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے پاس جب بھی کوئی رسول آیا جو اللہ کی طرف سے تھا، یعنی یہ پہچان جاتے تھے، نبی اور پیغمبر کو پہچان جاتے تھے، کیونکہ ان میں اتنے انبیاء گزر چکے تھے، ان کی نشانیاں، ان کی کیریکٹر، ہر چیز کو سمجھتے تھے، اور نشانیاں آلریڈی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ان کی کتاب میں بھی کھلے عام موجود تھیں اور ان کو پتہ تھا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب بھی ان کے بیچ میں کوئی رسول آیا جو تصدیق کرنے والا تھا، جو ان کے پاس تھی کتاب اور تعلیم، تو ان میں سے ایک گروہ نے جو کتاب دیے گئے تھے، کتاب کو ایسے اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینک دیا جیسے اس کو جانتے ہی نہیں، یعنی ٹوٹلی اگنور ہی کر دیا اس کے احکام کو، سننے کی ضرورت ہی نہیں محسوس کی کہ کیا اپنی کتاب کہہ رہی ہے، کہ کم از کم اپنی کتاب کی تو سن لینا، تو اس کو اگنور کر دیا. اللہ تعالیٰ بتائیں گے. اب 102 میں یہاں سے شروع کرتے ہیں، سورہ بقرہ 102 آیات سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنی کتاب کو بھولنے کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ واتبعوا، وہ پیچھے پڑ گئے، ما تتلو الشیاطین، جو سکھاتے تھے، پڑھاتے تھے شیاطین، علی ملک سلیمان، ملک سلیمان میں، سلیمان علیہ السلام کی مملکت میں، ان کے دور حکومت میں شیاطین جو سکھاتے تھے ان چیزوں کے پیچھے پڑ گئے، بجائے اس کے کہ اللہ کے دین کے کو فالو کرتے. وما کفر سلیمان، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سلیمان نے تو کفر نہیں کیا، ولیکن شیاطین کفروا، بلکہ شیطان کفر کیا کرتے تھے، یعلمون الناس، وہ سکھایا کرتے تھے لوگوں کو، السحر، جادو، وما، اور وہ سکھایا کرتے تھے، جو ان ضلع نازل کیا گیا، علا اوپر، الملکینی،
دو فرشتوں کے، ببابلا بابل میں، جو اب اس وقت کوفہ کا ایریا ہے، وہاں پر کون نازل ہوئے تھے؟ دو فرشتے، ہاروت و ماروت، ہاروت اور ماروت. وما یعلمانی، اور وہ دو بالکل نہیں سکھاتے تھے، من احد، کسی ایک کو، کچھ بھی، حتی یقولا، جب تک کہ وہ دونوں نہیں کہہ دیتے تھے، انما نحنو، بے شک ہم، فتنتن، ہم آزمائش ہیں، وی آر یور ٹیسٹ، فلا تکفر، تو کفر مت کرو. فیتعلمون، پھر وہ ان سے سیکھتے تھے، منہما، ان دونوں سے، یعنی ہاروت اور ماروت سے، ما یفرقونا، جو تفرقہ ڈال دیتا، جو تفریق ڈال دیتا، بہی، ساتھ اس جادو کے، بین المرئی و زوجہی، ایک آدمی اور اس کی بیوی کے درمیان. وما ہم بطارینا، اور وہ نہیں تھے کچھ نقصان پہنچانے والے، بہی، ساتھ اس جادو کے، من احد، کسی ایک کو، الا باذن اللہ، مگر اللہ کے اذن سے. وہ یتعلمون، اور وہ سیکھتے تھے، ما یضرهم، جو ان کو تکلیف دیتا تھا، نقصان پہنچاتا تھا، دکھ دیتا تھا، ولا ينفعهم، اور ان کو نفع نہیں دیتا تھا. ولقد علموا، اور بتا تحقیق انہوں نے جان لیا، لمن اشتراہو، کہ جو کوئی یہ سودا کرے گا، ما لہو، نہیں ہے اس کے لیے، فی الآخرت، آخرت میں، من خلاق، کچھ حصہ، یعنی اس نے دنیا میں اپنے سارے اعمال کو برباد کر دیا اور آخر میں اس کے لیے کچھ نہیں ہے. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا، اور کتنا ہی برا انہوں نے سودا کیا، بہی، ساتھ اس کے انفسہم، اپنے نفسوں کے، لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش کہ وہ جانتے ہوتے. اب آپ دیکھیے کہ اپنی کتاب کو بھول کر، جو ہدایت سے بھرپور ہے، نور ہے، روشنی ہے، اچھے برے کی پہچان دلاتی ہے، اس کو اگنور کر کے ایک ایسی چیز کے پیچھے پڑ گئے جس میں تھرل تھی، جس میں ان کو ایسا شوق لگ گیا کہ وہ، انہوں نے اپنے نفس کی بات سننی شروع کر دی اور وہ جادو سیکھنے اور سکھانے لگ گئے. اب اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے، وما کفر سلیمان، سلیمان نے کفر نہیں کیا، لہذا سحر کو اس آیت میں کفر کا نام دیا جا رہا ہے. جادو کرنا کفر ہے، اللہ تعالیٰ کا انکار کرنا ہوتا ہے، جادو میں انوالوڈ ہونا. انہوں نے کیا کیا کہ حضرت سلیمان کا، تو آپ کو پتہ نا کہ شیاطین، ان کے جن جو تھے، جو سرکش جن ہوتے تھے، وہ حضرت سلیمان کے قبضے میں تھے. حضرت سلیمان ان سے، ان کو پابندے زنجیر رکھتے تھے اور ان سے کام نکلوایا کرتے تھے، بہت زیادہ کام دیتے تھے. جیسے کوئی بہت ہی شرارتی بندہ ہو تو اس کو بامشقت نہیں کر دیتے قید، کہ کام بھی کرو گے اور قید میں بھی رہو گے. تو اس طرح حضرت سلیمان ان شیاطین سے کام کروایا کرتے تھے، بڑے بڑے لگن بناتے تھے، ہیکل بنوایا تھا، تو اس طرح کی چیزیں، تاکہ وہ اپنے شر سے کسی کو نقصان نہ پہنچائے. تو وہ ان کے قبضے میں تھے. حضرت سلیمان کے پاس بہت سارے اور بھی معجزات تھے، وہ پرندوں کی بولیاں بول بھی سکتے تھے، سمجھ بھی سکتے تھے. جیسے حدود سے بات کی تھی تو حدود کو حضرت سلیمان کی بات سمجھ آ رہی تھی، اور حضرت سلیمان کو حدود کی بات سمجھ آ رہی تھی، صحیح ہے نا؟ تو ان کو اتنی ساری چیزیں پتہ تھیں. اور پھر یہ کہ وہ ایک مہینے کا سفر، ہوا جو ہے وہ ان کو ایک دن کے حصے میں کرا دیتی تھی، لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو بہت سارے معجزے دیے تھے. ان لوگوں نے کیا کیا، جب یہ جادو کا زور چلا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ساری جادو کی کتابیں اکٹھی کر کے دفن کر دی اور اپنے تخت کے نیچے رکھ دی، یعنی ان کو غائب ہی کرا دیا کہ کوئی جادو کرے ہی نہ. اب ان لوگوں نے حضرت سلیمان کے اوپر یہ الزام لگا دیا کہ حضرت سلیمان کے پاس جو سارے معجزات ہیں وہ جو ہے وہ جادو کے بلبوتے پر ہیں، وہ اس وجہ سے ان کے پاس طاقت ہے اور ان کے پاس زور ہے اور وہ اتنے بڑے بڑے کام کر لیتے ہیں کیونکہ ان کے پاس جادو کا زور ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی تردید کر لی کہ تم جھوٹ بولتے ہو. وما کفر سلیمان، سلیمان نے کفر نہیں کیا، ولیکن الشیاطین کفروا، لیکن شیطانوں نے کفر کیا، چاہے وہ انسانوں میں سے ہو، جنوں میں سے ہو. انہوں نے کیا کیا، وہ یعلمون الناس السحر، کہ وہ لوگوں کو سحر سکھاتے تھے. اب سحر جو ہوتا ہے وہ بہت ہی گندی چیز ہوتی ہے، یہ شیطانی کام ہوتا ہے، ہمیشہ نقصان دینے کے لیے کسی کو استعمال کیا جاتا ہے، جادو کے ذریعے کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا، اور جادوگر کبھی خود بھی فائدہ نہیں لے سکتا، نہ خود فائدہ لے سکتا ہے نہ دوسروں کو فائدہ دیتا ہے، بلکہ نقصان پہنچانے والے کام کرتا ہے. اور اس جادو کو ارن کرنے کے لیے وہ ہر وہ کام کرتا ہے غلیظ، جس کی وجہ سے شیاطین اس پر حاضر ہوں اور اس کی مدد کریں، جنات اور شیاطین اس پہ حاضر ہوں اور اس کی مدد کریں، اور وہ ہر گندا کام کر لیتے ہیں. جیسے تفسیر ابن کثیر میں آتا ہے کہ ایک روایت تھی کہ اسی ایرا میں، اسی ٹائم میں، ایک عورت تھی جس نے کہا کہ، آ کے کہا کہ میں نے جادو سیکھنا ہے، تو اس کو کہا گیا کہ تم جادو نہ سیکھو، یہ گندا کام ہے. اس نے کہا نہیں، میں نے تو سیکھنا ہی ہے. دراصل انہوں نے اس وقت میں یہ کام شروع کر دیا تھا
کہ یہ میاں اور بیوی میں تفرقہ ڈالتے تھے. ہر بندہ اپنی بیوی سے تسلی نہیں پاتا تھا اور دوسرے کی بیوی کو دیکھتا تھا, اور اسی طرح بیوی کا وائس ورثہ. یعنی اگر معاشرہ خراب ہوتا ہے تو بڑے برے طریقے سے خراب ہوتا ہے, کہ اگر آدمی غلط کام کرے تو پھر عورت بھی اکڑ میں آ کے وہ کام کرنا شروع کر دیتی ہے. تو وہ ایسا جادو کرتے تھے جس سے میاں اور بیوی میں جدائی پڑ جائے, اور اس کی بیوی مجھے مل جائے اور میری بیوی اس کو مل جائے. مطلب اس طریقے کام کرتے تھے. گندے حالات ہو گئے تھے اور خراب, جیسے آج کل آپ دیکھ رہے ہیں انحطاط اپنی معاشرے میں. تو وہ کیا کرتے تھے, یہ سیکھتے تھے. اب یہ عورت جو تھی یہ آئی اور اس نے کہا کہ میں نے جادو سیکھنا ہے, تو انہوں نے کہا کہ نہیں تم مت سیکھو کہ یہ بہت گندا کام ہے. تو اس نے کہا نہیں میں نے سیکھنا. تو اس کو کہا گیا کہ تم جاؤ اور تمہیں ایک ایسا کام کرنا پڑے گا جو بہت ہی نفس پہ بھاری ہوگا اور گندا ہوگا. اس نے کہا میں کر لوں گی. تو اس کو کہا گیا کہ جاؤ اور جا کے تنور میں, جو روٹی والا تنور ہوتا ہے اس میں پیشاب کر دو. یعنی ایک انتہائی غلیظ حرکت ہے کہ جس میں کھانے کی چیز پک رہی ہو اس میں بندہ پیشاب کرے. یہ گئی ہے اور اس کا دل نہیں مانا اور واپس آ گئی. تو اس سے پوچھنے لگے جو سکھانے والے تھے کہ تم نے کر دیا وہ جو تمہیں کہا تھا. اس نے کہا ہاں کر دیا, جھوٹ بول دیا اس نے. تو انہوں نے کہا کہ پھر تم نے کوئی چیز دیکھی جو اوپر کی طرف جا رہی تھی؟ اس نے کہا کیا, کوئی چیز نہیں دیکھی, کہ کوئی ایسا نور سا دیکھا ہو کہ وہ اوپر جا رہا ہے, کوئی روشنی سی؟ اس نے کہا نہیں نہیں کچھ بھی نہیں دیکھا. انہوں نے کہا تم نے نہیں کیا, تم جاؤ اور تم یہ کام کرو گی تو تم پھر جادو سیکھ سکو گی اور جادو کر سکو گی. وہ پھر گئی اور اس نے مجبوری کے تحت, کیونکہ وہ اپنے نفس سے مجبور تھی, اس نے وہ کر دیا کام غلط, اور اس نے دیکھا کہ اس کے اندر سے ایک نور نکلا اور چلا گیا. تو جب یہ گئی واپس اور انہوں نے کہا کہ کر دیا؟ اس نے کہا ہاں جی. تو اس نے کہا دیکھا تھا تم نے کچھ اپنے اندر سے نکلتے اور اوپر جاتے؟ اس نے کہا ہاں. تو انہوں نے کہا تمہیں پتہ ہے کہ وہ کیا تھا؟ تو اس نے کہا نہیں. انہوں نے کہا وہ ایمان تھا, تمہارا ایمان چلا گیا. تو بات یہ ہوتی ہے کہ سحر کوئی بھی اچھی چیز نہیں ہوتی. کبھی یہ ہو نا کہ کسی نے ہمارے پہ جادو بھی کیا, تو اس کا بھی توڑ جادو سے کرانے کی کوشش نہ کریں, کیونکہ جادو میں بالکل کوئی فلا نہیں ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے, اس سے نقصان ہی نقصان ہوتا ہے. خیر اینی ویز, یہ دو فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک امتحان کے طور پر بھیجا. جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ساری کتابیں غائب کر دی اور جادو کی روک تھام کی, تو ابھی بھی یعنی ان کے جانے کے بعد اب یہ دیکھنے کے لیے کہ ان کے دل میں ابھی بھی جادو کی بیٹھی ہوئی ہے چیز کے نہیں, اور اس کو ظاہر کرنے کے لیے فرشتوں کو امتحان کے طور پر بھیج دیا گیا, اور فرشتے وہ چیز سکھاتے تھے. اور لیکن جو بھی ان کے پاس آتا تھا تو اس کو بتا دیتے تھے کہ تم کفر نہ کرو, ہم تمہارے لیے امتحان ہے. یعنی اوپن بک ٹیسٹ تھا ان کا, کہ بک خود بتا رہی تھی کہ میں ٹیسٹ جواب بھی دے رہی ہوں میں تمہیں, کہ مت کرنا یہ کام, اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہو جائے گا اور تم مصیبت میں پڑ جاؤ گے. لیکن وہ کہتے تھے نہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ ڈھیٹ تھے اور وہ سیکھنا چاہتے تھے. اب فرشتوں کی بات پہ آ کے آپ یہ نہ کہنا کہ وہ فرشتوں کو کیوں بھیجا, فرشتے تو یہ کام نہیں کرتے. فرشتے وہی کرتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو حکم دے دیتا. آپ نے وہ حدیث نہیں سنی ہوئی کہ تین فرشتوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تین بندوں کی آزمائش کے لیے بھیجا تھا, ایک گنجے کے پاس بھیجا, ایک اندھے کے پاس بھیجا, اور ایک فقیر کے پاس بھیجا, غریب کے پاس بھیجا, اندھے کے پاس بھیجا تھا. سو اندھا, گنجا اور برس والا, سوری یہ تین تھے برس والے. تو وہ ان کے پاس گئے اور ان سے پوچھنے لگے کہ تمہیں کون سا مال اچھا لگتا ہے اور تم بتاؤ کہ تمہاری کیا خواہش ہے. تو ایک نے کہا کہ میرا دل چاہتا ہے میرے بال ہوں, لوگ میرا مذاق اڑاتے ہیں. اور اس نے ہاتھ پھیرا تو اس کے بال آ گئے اور اس کو مال دے کر چلے گئے فرشتہ. اور دوسرے کو کہا کہ بینائی چاہیے, اس نے کہا ہاں مجھے بینائی چاہیے, مال کون سا چاہیے وہ بتا دیا. ایک نے بکریاں لے لی, ایک نے اونٹ لے لی, ایک نے گائے لے لی, اور وہ ملٹی پلائی ہونے لگ گئے. اور ایک کو بال مل گئے, ایک کو بینائی مل گئی, اور ایک کا برس چلا گیا, اور وہ نارمل زندگی گزارنے لگے اور بہت ترقی کی. پھر کچھ عرصے کے بعد وہی فرشتے دوبارہ بھیجے گئے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھیجے, اور جو پہلے وہ جو تھا گنجا تھا اس کے پاس گنجا کر کے ایک فرشتے کو بھیجا, اور اس فرشتے نے اس سے مدد مانگی. تو اس نے کہا جاؤ چلے جاؤ ادھر سے. وہ آدمی کہتا ہے فرشتے کو جاؤ چلے جاؤ ادھر سے, دیکھو ذرا تم اپنی شکل, اور اس کو دھتکار دیا اور اس کو پیسے نہیں دیے. اس نے کہا تمہیں یاد نہیں کہ تم ایسے بندے تھے؟ اس نے کہا کبھی بھی نہیں, میں تو ہمیشہ سے ایسا ہی تھا, امیر اور خوبصورت. تو انہوں نے کہا اگر تم نے جھوٹ بولا تو اللہ تعالیٰ تمہیں ویسے ہی کر دے جیسے تم پہلے تھے. اور ایسا ہی ہوا, اس کا مال برباد ہو گیا اور وہ پھر سے گنجا ہو گیا. پھر برس والے کے پاس بھیجا فرشتے کو, برس والا فرشتہ خود برس والی شکل بنا کر آیا. تو وہ دیکھ کے کہنے لگا ہٹ جو ہٹ جو ہٹ جو, اور اس کو بھی یہی کہا گیا کہ تمہیں یاد نہیں کہ تم بھی ایسے تھے؟ تو اس نے کہا میں تو کبھی بھی ایسا نہیں تھا.
تو اس سے کہا گیا کہ اگر تم یہ تم نے یہ جھوٹ بولا تو اللہ تمہیں ویسے ہی کر دے جیسا تم تھے، اور وہ پھر برس والا ہو گیا اور اس کا مال ضائع ہو گیا. اور تیسرا جو فرشتہ آیا تھا، بینائی جس کے پاس نہیں تھی اس کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اندھا بن کر آیا فرشتہ، اور کہنے لگا بھائی میری مدد کرو، میں دور سے میں مسافر ہوں. تو اس نے بندے نے جو پہلے بینائی سے محروم تھا اس نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اس نے کہا بسم اللہ کہ میں اندھا تھا، اللہ تعالیٰ نے مجھے بینائی دی، اور میں فقیر تھا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے مال دیا، کہ اللہ کی قسم کہ یہ سارا مال جو پڑا ہوا ہے یہ سب کا سب تم اٹھا کے لے جاؤ، تو میں تمہارا ہاتھ نہیں روکوں گا کہ میرے اللہ کا فضل ہے. تو فرشتے نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں اس میں برکت دے جو تمہیں اللہ تعالیٰ نے دیا تھا، اور برکت دے، اور اس کو دعا دی اور چلا گیا. سو فرشتے مختلف ٹاسک پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ڈالتے ہیں اور ان سے کام لیتے ہیں. سو ویسے ہی یہاں پر ہوا، اس مسئلے میں تو پڑھنا ہی نہیں ہم نے جو غائب کے مسئلے ہیں، ہم نے تو یہ دیکھنا ہے کہ لوگوں نے کیا کیا. میری پیاری بہنوں، کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ جب جس چیز کی دل میں ہماری محبت ہوتی ہے نا، وہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے ٹھک کے اندر، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پتا ہوتا ہے، لوگوں کو نہیں پتا ہوتا. ہم نے اوپر اوپر سے لبادہ اوڑا ہوتا ہے دین کا، ایمان کا اور خوش اخلاقی کا، لیکن ایک ایسی سچویشن کریٹ کر دی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جس کی وجہ سے وہ اندر کا گند جو ہے وہ باہر نکل آتا ہے اور حجت تمام ہو جاتی ہے. تو یہ بات ضروری ہے. جیسے میں نے وہ دور قرآن میں بھی وہ قصہ نہیں سنایا تھا کہ وہ عورت تھی اور اس کو وہ حجاب تو کرتی تھی، اور اس کا ہسبینڈ اس کو بڑے طریقے سلیقے سے رکھتا تھا اور اس کو بتاتا تھا کہ غلط کام کبھی بھی نہ کرنا، مجھے ناچ گانا بالکل ہی اچھا نہیں لگتا، لیکن اس کے دل کے اندر یہ چیز تھی نا. تو وہ ایک شادی پہ چلی گئی اور وہاں پر سب لوگ ناچ رہے تھے، تو انہوں نے کہا تم اتنی خوبصورت ہو تم ناچو، اور اس نے سارا حجاب شجاب اتار کے اور ایسا ناچا اور ویڈیو بن گئی. اور وہ اس کا ہسبینڈ، اب اس کے دل میں اس کی محبت تھی نا، اور سچویشن ایسی کریٹ ہو گئی کہ اس کے دل کی محبت جو غالب آ گئی اور وہ اپنے ہسبینڈ کی محبت اور اس کی بات بھول گئی اور اس کو نظر انداز کر دیا اور ناچ لیا اور ویڈیو بھی بنوا لی. تو وہی اس کا شوہر جو ہے وہ کسی ٹور پہ گیا، تو اس نے کیا کیا کہ باتیں ہو رہی تھی دوستوں کے بیچ میں، تو خوبصورت عورتوں کی باتیں ہو رہی تھی، تو اس کے دوست کہنے لگا کہ تمہیں کیا پتا کہ خوبصورت عورت کیا ہوتی ہے، میں تمہیں بتاتا ہوں کہ خوبصورت عورت کس کو کہتے ہیں. اور اس نے ویڈیو چلائی اور اس میں اس آدمی کی بیوی ناچ رہی تھی. یہ اس کا حشر برا ہوا ہوگا نا دیکھ کے. اور پھر یہ جا کے تو اس نے اس کو طلاق دے دی، اس کو بتایا کہ تمہاری تو ویڈیو پتہ نہیں کہاں کہاں پہنچ گئی ہوگی، کیونکہ بک جاتی ہیں جب پروفیشنل ویڈیو میکر سے بنوائی جاتی ہیں ویڈیوز تو بک جاتی ہیں. تو بات یہ ہوتی ہے کہ اندر کا گند اگر صفائی نہ کی جائے نا، تو وہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے، تو وہ جیسے ہی موقع باہر ماحول میسر آتا ہے نا کہ سازگار، تو بندے کا وہ گند وہ سامنے آ جاتا ہے. اب اسی طرح یہ ہوا کہ ان کو ذرا سا موقع ملا، ان کو پتہ چلا کہ یہ چیز اویلیبل ہے، تو فٹافٹ اس میں چلے گئے اور اس کو سیکھنے لگ گئے. حالانکہ فرشتے ان کو صاف سمٹ بتا رہے تھے کہ دیکھو یہ نہ سیکھو، یہ کفر ہے اور ہم تمہارا امتحان لے رہے ہیں، لیکن انہوں نے وہ سیکھا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو وہ سیکھ رہے تھے اس سے وہ کسی کو نقصان تو نہیں پہنچا سکتے تھے، اللہ کا اذن ہی ہوتا تو نقصان پہنچاتے، لیکن انہوں نے سب چیزوں کو بالائے طاق رکھ کر وہ چیز سیکھی جو ان کو نقصان دیتی تھی، جو دکھ دیتی تھی، تکلیف دیتی تھی، معاشرے کو توڑتی تھی، ان کے گھر کی اکائی کو ہلا جلا کے رکھ دیتی تھی. ظاہر ہے اگر کوئی دوسرے کی بیوی کے اوپر جادو کر کے اس کو اپنا بنانے کی کوشش کر رہا ہے، تو کوئی تیسرا موجود نہیں ہے جو اس کی اپنی بیوی کو جادو کے ذریعے اپنا بنائے گا. سوچیے نا، ذرا یہ بھی سوچا کریں کہ جب عورتیں میک اپ کر کے اور حجاب اتار کر اور خوبصورت بن کر اور ان کا فگر کتنا خوبصورت لگ رہا ہوتا ہے، وہ باہر جاتی ہیں اور مرد ان کو دیکھتے ہیں، تو کیا ان کا ہسبینڈ کسی دوسری عورت کو نہیں دیکھ سکتا اور اس کی تعریف نہیں کر سکتا؟ جب آپ کسی کے لیے فتنہ اکٹھا کریں گے تو کوئی اور آپ کے لیے فتنہ بن جائے گا، اور جب آپ دوسروں کے گھروں کو محفوظ رہنے دیں گی، اپنی حفاظت کریں گی، خود پردے میں رہیں گی، اپنی خوبصورتی کو صرف اور صرف اپنے ہسبینڈ کے لیے چھپا کر رکھیں گی، اپنے امی ابو کے لیے رکھیں گی، اپنے بھائیوں کے لیے رکھیں گی، اپنے محرم رشتہ داروں کے لیے رکھیں گی کہ وہ دیکھیں اور کہیں میری بیٹی کتنی پیاری ہے، میری بھانجی کتنی پیاری ہے، میری بھتیجی کتنی پیاری ہے، میری بہن کتنی پیاری ہے، تو ٹھیک ہے. لیکن محلے کے 10 اور غیر محرم بندے آپ کی تعریف کریں تو وہ تو کوئی جائز بات نہیں ہے نا. تو جب انسان دوسرے کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کرتا ہے یا دوسرے کے لیے فتنہ بنتا ہے، تو کوئی اور اس کے اپنی ذات کے لیے فتنہ بن جاتا ہے، اس لیے بچنے کی ضرورت ہے. تو پھر ایسا ہی ہوا کہ یہ جادو ان کو تکلیف ہی دیتا تھا، ان کو نفع تو نہیں دیتا تھا.
اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ دیکھے نا کہ کچھ چیزیں, کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ہلاک اور برباد کر دینے والے ہوتے ہیں. جادو ان میں سے ایک چیز ہوتی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس میں شیطانی کام کیے جاتے ہیں, گندے کام کیے جاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس چیز کو منع کیا وہ کام کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ لبئس ما شروا بہ انفسہم, کتنی برا یہ سودا کیا اپنے نفسوں کے ساتھ کہ اپنے نفسوں کو اس گندی چیز کے بدلے میں بیچ دیا. لو کانوا یعلمون, کاش کہ وہ جانتے ہوتے. اس کا مطلب ہے جاہل, جاہل ہو جاتا ہے انسان اپنے نفس کی بات ماننے میں, انسان پاگل ہو جاتا ہے. اس کو سمجھ ہی نہیں آتی حقیقت, وہ دیکھ ہی نہیں سکتا. علم ہونے کے باوجود جہالت برتتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ولو انہم, اور کاش کہ بے شک وہ آمنوا, وہ ایمان لاتے, واتقوا, اور وہ تقوی اختیار کرتے, لمثوبۃ من عند اللہ خیر, تو جو اللہ کے پاس تھا بدلہ وہ بہت ہی اچھا تھا. لو کانوا یعلمون, کاش کہ وہ جانتے ہوتے. جو ثواب اللہ تعالیٰ نے دینا تھا, جو برکت اللہ تعالیٰ نے دینی تھی, جو سکون اور اطمینان اللہ نے دینا تھا, وہ تو کہیں زیادہ بڑا تھا. لیکن وہ جاننے والا بندہ ہو تب نا, اللہ تعالیٰ پہ توکل رکھنے والا اور پکا یقین رکھنے والا ہو تب. تو یہ ایک گندی چیز ہے. جادو نہ دیکھنا چاہیے, نہ کرنا چاہیے, نہ سیکھنا چاہیے, نہ سکھانا چاہیے. یہ ایک غلط چیز ہے. اور اگر ٹی وی چینلز اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں, تو اگر ویسے تو ٹی وی کو اتنا دیکھنا ہی نہیں چاہیے اس طرح کے پروگرام اسپیشلی, لیکن اگر کوئی دیکھ رہا ہے تو اس کی مذمت ضرور کرنی چاہیے کہ یہ وہ کام ہے جس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے, اور یہ برا کام ہے. تو اس کو پروموٹ نہیں کرنا چاہیے. کوئی ایسا بندہ ٹی وی پر لانا ہی نہیں چاہیے جو جادو کرتا ہو یا کرواتا ہو, کیونکہ ایک بندہ اگر اسے اصلاح پکڑے گا کہ ایسے بندوں کے پاس نہیں جانا, تو 10 بندے ایسے ہوں گے جو کوئی نہ کوئی امید لگا کے اس کے پاس چلے جائیں گے, کیونکہ ان کی سمجھ اس لیول کی نہیں ہوگی جس لیول پر ان کو بتایا جا رہا ہوگا, سمجھایا جا رہا ہوگا. لوگوں کی عقلیں بھی فرق ہوتی ہیں. کچھ سیدھا راستہ پکڑ لیتے ہیں اور بہت سارے غلط راستہ پکڑ لیتے ہیں اور امید لگا کے بیٹھ جاتے ہیں, اللہ کی بجائے, اللہ سے دعا کرنے کی بجائے ان ٹونے ٹوٹکوں اور جو ہے نا جادو کے چکر میں پڑ جاتے ہیں. اور اس وقت ہمارے معاشرے میں بہت ہی خراب حالات ہیں, لیکن جب تک ہم واپس پلٹ کر اپنے دین اور ایمان اور اپنی کتاب کی طرف نہیں نہ آتے میری پیاری بہنوں, تب تک درستگی نہیں ہو سکتی. اب اس لیسن میں آپ پلیز پوائنٹ نوٹ کیجئے کہ کتنے پوائنٹ ہم نے ڈسکس کر لیے ہیں, کتنی چیزیں ہم نے ڈسکس کر لی ہیں, اور ان پوائنٹس کو لکھ کر شیئر بھی کیا کریں تاکہ پتہ چلے کہ کچھ ہم نے سیکھا بھی ہے. ٹھیک, چلیں اگلی دفعہ کے سبق تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.